گزشتہ روز پشاور کی کارخانوں مارکیٹ کے قریب خودکش حملے کے بعد آج دہشت گردوں نے چار سردہ کی باچا خان یونیورسٹی میں خون کی ہولی کھیلی۔ باچا خان یونیورسٹی کے بارے میں آپ کو بتائیں کہ یہ چار سردہ شہر سے تقریباً 15 کلومیٹر دور واقع ہے اور جس جگہ پر یہ یونیورسٹی ہے وہاں پر آبادی نہ ہونے کے برابر ہے اور اطراف میں صرف کھیت اور خالی میدان ہے۔ چار سردہ ضلع کے محل وقوع کو دیکھا جائے تو اس کے جنوب میں شہر پشاور، اس کے علاوہ جنوب مشرق میں ضلع نوشہرہ، مشرق میں مردان اور شمال میں مالاکنڈ کا علاقہ ہے، جبکہ مغرب میں اس کی سرحد فاٹا کی مومنٹ ایجنسی سے ملتی ہے۔ اب ذرا یونیورسٹی کی بات کی جائے تو باچا خان یونیورسٹی میں سائنس، آرٹس اور کمپیوٹر سائنس کے 15 مختلف شعبے ہیں۔ اس کے علاوہ ایڈمنسٹریشن بلاک، طلبہ اور طالبات اور عملے کے لیے ہاسٹل موجود ہے۔ یہاں 3000 سے زائد طلبہ اور طالبات زیر تعلیم ہیں، جبکہ 200 سے زائد اسٹاف ممبرز بھی یونیورسٹی کا حصہ ہیں۔ بدھ کی صبح 9:15 پر دہشت گرد دھند کا فائدہ اٹھاتے ہوئے یونیورسٹی کے پچھلے حصے سے اندر داخل ہوئے اور 79 طالب علموں پر حملہ کر دیا، لیکن یونیورسٹی کے گارڈز کی مزاحمت، اس کے علاوہ پولیس اور پاک فوج کی بروقت کارروائی کے باعث صرف 3 سے 3.5 گھنٹوں کے اندر تمام دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا گیا۔